جوان لوکٹ یمن چھ جذبات آسان آج یہ پہلی بار اس کا دن اپنے پرجوش خلوص نیت سے یہاں منایا ہے. لوگ آئے یہاں اور واز تبلیغ بھی یہاں بالکل واز تبلیغ کی محفل بھی ہے یہاں, اور یہاں اچھی طرح یہ دن منایا گیا ہے. ہم شکر اللہ تعالیٰ کا شکر کرتے ہیں. ہم یہی آج ہم نے اس کا بیس بنایا ہے اور آج کے بعد یہ ہر سال اسی طرح منایا جائے گا انشاءاللہ وہ عظیم. قرآن عظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج جو یہاں بڑا دن منایا گیا یہ خدمات محتمہ درود اذکار زیارت شریف حضر سید جنانی صاحب کے دربار میں جو لوگ آئے ان کو بھی مبارک, اور جو یہاں انتظام یا کمیٹی ہے ان کو بھی مبارک. کیا آج پہلی بار یہ عرس جو آج پہلی بار عرس مبارک منایا جائے گا, اس کے بعد میں بھی جو بھی ہر سال منایا جائے گا.